سامعین حضرات، یہ پروگرام ریاض الدین قادری کی جانب سے آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے۔ چاند ستاروں سے بڑھ کر ہے ذرہ سے آزم کا، چاند ستاروں سے بڑھ کر ہے ذرہ سے آزم کا، چاند ستاروں سے بڑھ کر ہے ذرہ سے آزم کا، چاند سات سمندر پر بھاری ہے، سات سمندر پر بھاری ہے، تیرا پوتے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت، نعرہ تکبیر، سات سمندر پر بھاری ہے اور تیرا ہم سے آزم کا، اور رات یہ بھی شیر دینا محبت سے، سبحان اللہ، عبدالقادر کو قادر نے ایسی قدرت بخشی ہے، اور بس نے بولا سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، عبدالقادر کو قادر نے ایسی قدرت بخشی ہے، عبدالقادر قدرت بخشی ہے، قبر سے مردے اٹھ کر لگائے، قبر سے مردے اٹھ کر لگائے نعرہ غوثِ اعظم کا، قبر سے مردے اٹھ کر لگائے نعرہ غوثِ اعظم کا، اور آج شیر مرادہ فرمان محبت سے بولو سبحان اللہ، اور مست میں بولو سبحان اللہ، ستر گھروں میں کیسے پہنچے جب یہ سمجھنا مشکل تھا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، ستر گھروں میں کیسے پہنچے جب یہ سمجھنا مشکل تھا، ستر گھروں میں پہنچے جب یہ سمجھنا مشکل تھا، پیڑ کے پاتوں، پیڑ کے پاتوں پر جب دیکھا جلوہ غوثِ اعظم کا، پیڑ کے پاتوں پر جب دیکھا جلوہ غوثِ اعظم کا،
चांद सितारों से बढ़कर है, जर्रा से